ہزاروں دکھ پڑے سہنا، محبت مر نہیں سکتی ہے تم سے بس یہی کہنا، محبت مر نہیں سکتی۔ تیرا ہر بار میرے خط کو پڑھنا اور رو دینا، میرا ہر بار لکھ دینا، محبت مر نہیں سکتی۔ کیا تھا ہم نے کیمپس کی ندی پر ایک حسین وعدہ، بھلے ہم کو پڑے مرنا، محبت مر نہیں سکتی۔ جہاں میں جب تلک پنچھی چہکتے اڑتے پھرتے ہیں، ہے جب تک پھول کا کھلنا، محبت مر نہیں سکتی۔ پرانے عہد کو جب زندہ کرنے کا خیال آئے، مجھے بس اتنا لکھ دینا، محبت مر نہیں سکتی۔ وہ تیرا ہجر کی شب فون رکھنے سے ذرا پہلے، بہت روتے ہوئے کہنا، محبت مر نہیں سکتی۔ اگر ہم حسرتوں کی قبر میں ہی دفن ہو جائیں، اگر ہم حسرتوں کی قبر میں ہی دفن ہو جائیں، تو یہ کتبوں پہ لکھ دینا، محبت مر نہیں سکتی۔ پرانے رابطوں کو پھر نئے وعدے کی خواہش ہے، ذرا ایک بار پھر کہنا، محبت مر نہیں سکتی۔ ذرا ایک بار پھر کہنا، محبت مر نہیں سکتی۔ گئے لمحات فرصت کے کہاں سے ڈھونڈ کر لاؤں، گئے لمحات فرصت کے کہاں سے ڈھونڈ کر لاؤں، وہ پہروں ہاتھ پہ لکھنا، محبت مر نہیں سکتی۔ ہزاروں دکھ پڑے سہنا، محبت مر نہیں سکتی، محبت مر نہیں سکتی۔